The contents of this program may not necessarily represent the views of Umma Channel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سید العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطہر منور فی البیت والحرم شمس الدہا بدر الدجا صدر العلا نور الہدا کہف الورا مصباح ظلم جمیل شیم شفیع الامم صاحب الجود والکرم واللہ عاصمه وجبریل خادمه والبراق مرکبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مورد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع وصاله صلوا عليه واله واصحابه وبارك وسلم. ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آپ کا بھائی شہزاد احمد قادری آپ کی خدمت میں ہمارا جو ریگولر پروگرام ہے رو ٹو رمضان لیے حاضر خدمت ہے, اور انشاءاللہ اس پروگرام کے اندر آپ کے لیے رو ٹو رمضان یعنی کہ یہ پروگرام رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ, وہ مہینہ جس کا انتظار پورا سال رہتا ہے, اور جب یہ آتا ہے ایک مہمان کی طور آتا ہے, اور مہمان آپ کو پتہ ہے کہ وہ زیادہ دیر نہیں رکتے, وہ چلے جاتے ہیں, وہ آگے جو ان کی منزل ہوتی ہے وہ الحمدللہ آگے ان کو جانا ہوتا ہے. اسی طرح یہ بھی رمضان مبارک آتا ہے چلا جاتا ہے پھر آتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ توفیق عطا فرمائی کہ ہمیں کچھ اس رمضان مبارک کے متعلق, اس ماہ رمضان مبارک کے متعلق کچھ سیکھنے کا موقع ملا. اور ناظرین محترم یہ وہ بابرکت مہینہ ہے جس مہینے کے اندر میرے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ و بارک وسلم پر پہلی وحی اتری, اور پھر وہ رات لیلۃ القدر کی وہ رات, وہ بڑی رات جو 1000 مہینوں سے زیادہ اس کی فضیلت ہے, اور پھر ناظرین محترم یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے کے اندر قرآن مجید فرقان حمید کا نزول ہوا. تو یہ بڑی ہی بڑا ہی بابرکت مہینہ ہے. اس مہینے کے اندر سحری ہوتی ہے, افطاری ہوتی ہے, پورا دن بندہ مومن بھوک اور پیاس برداشت کرتا ہے, اور پھر رات کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوب خوب عبادت کرتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا اجر و ثواب جو آخر پر دیتے ہیں وہ یہی ہے کہ بندہ مومن کو ایسے پاک اور صاف کر دیتے ہیں گناہوں سے کہ ایسے جیسے کہ وہ ابھی اپنی ماں کی پیٹ سے اس نے جنم لیا ہو. ناظرین محترم اللہ سبحانہ و تعالیٰ بڑا کریم ہے, رحیم ہے. ہمارے گناہ جتنے بھی ہو جائیں, جتنے بھی زیادہ ہو جائیں, لیکن اس کی رحمت سے زیادہ نہیں, اس کی کریمی سے زیادہ نہیں ہے. تو آئیے ماشاءاللہ آج کے اس پروگرام کے اندر شامل ہو جائیے 01254-277-370 کے تحت, اور انشاءاللہ آپ کے اچھے اچھے سوالات جو ہیں انشاءاللہ وہ آئیں گے, بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہوگا. اور میرے ساتھ آج الحمدللہ آپ کی جانی پہچانی شخصیت اور نوجوان ہے ماشاءاللہ, نعت کی دنیا میں ایک خوبصورت نام ہے, اور اما چینل پر آپ ان کو
مختلف پروگرامز کے اندر دیکھتے رہتے ہیں. سہیل احمد قادری صاحب ان کو ویلکم کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ میں اچھا ہوں, ٹھیک ہوں. ماشاء اللہ الحمدللہ, اللہ کا فضل ہے. شعبان کا یہ بابرکت مہینہ جس کے اندر ابھی ہم داخل ہیں, یہ بھی بڑا بابرکت ہے. اور میرے کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم نے ہمیں بتایا کہ اس مہینے کے اندر بھی وہ ایک بڑی رات ہے, اس کے اندر اگر عبادت کرو تو آنے والا جو مہینہ ہے, آنے والا جو سال ہے, اس کے لیے ایسی تیاری شروع ہو جاتی ہے کہ بندہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے, اور پھر آئندہ سال کے لیے ایک بہترین تیاری. اور بالخصوص ماہ رمضان و مبارک کے حوالے سے احباب روزے بھی رکھتے ہیں. اس مہینے کے اندر یہ سرکار کا حکم بھی ہے کہ بھئی روزے رکھا کرو اس مہینے کے اندر, تاکہ آپ کا جسم جو ہے وہ تیار ہو جائے رمضان و مبارک کے لیے. تو اس ماہ رمضان و مبارک کی آمد پر آپ کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں. جزاک اللہ, آپ کو بھی بہت مبارک ہو. یہ جو مہینہ ماہ شعبان ہے, اس حوالے سے جو رات جس کا ذکر آپ نے فرمایا, اس کے بارے میں حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ رات جس رات میں اللہ تبارک و تعالی بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ جو گناہ لوگوں کے ہیں ان کو معاف فرما دیتا ہے. اور بنو کلب کی جو بکریاں تھیں ان کے بال جو گنے تھے, اور پھر بہت زیادہ تعداد میں ان بکریوں کے بال ہوا کرتے تھے. مثال کے طور پہ حضور علیہ السلام نے ان کی تشبیہ فرمائی کہ ان کے بالوں سے, یعنی کہ بہت زیادہ مشہور تھے کہ ان کے بال بہت زیادہ تھے اور گنے تھے, اور اس حوالے سے کہ گنتی میں نہیں آتے, گنتی میں نہیں آتے تھے. اور پھر دیکھیں, آپ ایک انسان ہے, اس کے سر پہ آپ بال نہیں گن پاتے ہیں, تو بکری کے بال تو بہت زیادہ لاکھوں, اور کتنی تعداد میں وہ, اور وہ پھر مغفرت اللہ تبارک و تعالیٰ, ہاں, اور پھر ریوڑ تھا جو بکریوں کا, بنو کلب کی جو بکریاں تھیں وہ بہت زیادہ تھیں. اور پھر اس حوالے سے پھر اس سے زیادہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ مغفرت فرماتا ہے, وہ رات گزشتہ دنوں میں آپ نے دیکھا کہ شب براءت جو گزری ہے, اس رات کے حوالے سے یہ حدیث پاک ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے, جیسا کہ رمضان المبارک کی آمد آمد ہے, اس حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید فرقان میں سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے, کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, کہ یہ روزے صرف مسلمانوں پر فرض نہیں ہیں, بلکہ ان سے ہم سے جو پہلی قومیں تھیں ان پر بھی, اور جو امتیں تھیں, کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, یعنی کہ آپ سے جو پہلی قومیں تھیں امتیں تھیں ان پر بھی فرض کیے گئے تھے, لیکن آپ پہ بھی فرض ہیں. کیوں؟ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, تاکہ آپ تقوی اختیار کر سکو. تقوی اختیار کرنے کے بہت زیادہ اللہ تبارک و تعالی جب یہ موقع عنایت فرماتا ہے رمضان المبارک کا, یہ بہت خوبصورت موقع ہے تقوی اختیار کرنے کا, آپ متقی اور پرہیزگار بن جاتے ہیں. تقوی کیا ہے؟ تقوی اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ بہت زیادہ عبادت کرنے کا نام تقوی ہے, بہت زیادہ فرائض ادا کرنا, پھر بہت زیادہ نوافل ادا کرنا, یہ تقوی ہے. زیادہ قرآن مجید فرقان حمید پڑھنا, یہ تقوی ہے. یا ہر وقت تسبیح جو ہے اپنے ہاتھ میں رکھنا, یہ تقوی ہے. اور یعنی تقوی, اس کا جو اصل ڈیفینیشن ہے وہ تو یہی ہے کہ گناہوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا. بالکل, تقوی کے حوالے سے جو ہمارے آئمہ اکرام اور جو سلف صالحین ہیں, ہمارے جو بزرگ ہیں, تقوی کے بارے میں انہوں نے یہ فرمایا کہ تقوی جو فرائض ہیں وہ تو ہر شخص پہ فرض ہے, وہ تو کرنا ہی ہے, وہ تو ایبسلوٹ جو منیمم جسے کہا جاتا ہے وہ ہے. لیکن تقوی وہ ہے جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, حدیث قدسی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب آپ نوافل پڑھتے ہیں, نوافل ادا کرتے ہیں, پھر اس میں آپ کثرت کے ساتھ اللہ کا ذکر کرتے ہیں, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ میں اس شخص کی آنکھیں بن جاتا ہوں, اللہ, پھر میں اس کے کان بن جاتا ہوں, اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں, اس کے پاؤں بن جاتا ہوں. یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ, یہ حدیث قدسی ہے کہ خود فرماتا ہے کہ جس نظر سے وہ دیکھتا ہے گویا اللہ کی وہ نظر ہوتی ہے. یہ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے, تاکہ وہ کوئی غلط کام نہیں دیکھتا نہ کرتا ہے, کان غلط بات سنتا نہیں ہے, ہاتھوں سے وہ غلط کام نہیں کرتا, پاؤں کے ساتھ وہ غلط جگہ کے لیے اپنا نیت نہیں کرتا, چلتا نہیں ہے کوئی غلط کام کے لیے. گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کی میت ہے, اس کو حاصل ہو جاتا
جاتی ہے اللہ تبارک و اتباع میں اور اس کے حکم کے تابع ہو جاتا ہے تاکہ وہ ہر کام اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کے مطابق کرنا شروع ہو جاتا ہے۔ ناظرین محترم، بڑی خوبصورت بات آپ نے سنی کہ تقویٰ جو ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ سارے تو فاؤنڈیشنز ہیں اسلام کے فاؤنڈیشن ہیں، لیکن اصل تقویٰ جو ہے وہ اگر آپ نے حاصل کرنا ہے تو پھر ان کے ساتھ ساتھ جب تک آپ گناہوں سے بچیں گے نہیں، یعنی کہ ایک بندہ مومن وہ نماز پڑھتا ہے، وہ قرآن کی تلاوت سہیل بھائی کرتا ہے، لیکن اپنی زبان کو دیکھیں نا، اللہ اور اللہ کے حبیب کا ہی ذکر ہوتا ہے نا جب نماز پڑھی جاتی ہے، جب قرآن پڑھا جاتا ہے یا کوئی بھی عبادت ہے، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کی ہی، یعنی کہ عبادت تو اللہ کی ہے، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جب تک آپ نماز پڑھتے ہیں، درود پاک پڑھتے ہیں، درود نہ پڑھیں گے نماز کمپلیٹ نہیں ہوگی، قرآن پڑھتے ہیں، قرآن تو اللہ کی وحی ہے جو میرے کریم آقا کے سینہ اتھر پر یعنی کہ یہ قرآن نازل ہوا، لیکن یہ قرآن بھی نعت ہے میرے کریم آقا کی، کیا بات، تو اس سے پتا چلتا ہے کہ آپ ساری یہ عبادت تو کرتے ہو لیکن اگر اپنی زبان کو یعنی غیبت سے محفوظ نہیں کرتے، چغلی سے، جھوٹ سے اپنے آپ کو یعنی محفوظ نہیں رکھتے، تو پھر اس عبادت کا آپ کو ثواب تو چلو مل جائے گا لیکن تقویٰ کیا آپ حاصل کر پائیں گے؟ نہیں، حاصل نہیں کر پاتے۔ بہت اچھی بات آپ نے فرمائی ہے۔ اس حوالے سے دیکھیں نا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ثواب کے بھی درجے ہیں حضرت۔ ہاں بالکل، یعنی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے چگلی اور غیبت کے حوالے سے کیا فرمایا کہ یوں ہے جیسے آپ اپنے بھائی کا گوشت کھا رہے ہیں، اللہ، ایسے ہے نا جیسے حضور نے فرمایا، یہ حدیث پاک ہے کہ جیسے ایسے اگر آپ کریں گے تو جیسے بھائی کا گوشت کھا رہے ہیں، آپ روزے کی حالت میں بھائی کا گوشت کھا رہے ہیں، آپ کا روزہ رہے گا؟ آپ یہ سوچیں، روزے کی حالت میں ہے، رمضان کا مہینہ ہے، غیبت کر رہے ہیں اور روزے کی حالت میں ہے، کھانا پینا منع ہے، اگر یہ سوچا جائے تو پھر ہاں تو بھائی کا گوشت کھا رہے ہیں آپ۔ بلکہ یہ بھی ایک حدیث مبارکہ بھی ہے نا کہ آپ نے کسی صحابی سے یہ بھی کہا کہ اپنے دانتوں کو صاف کر لو کیونکہ آپ نے اپنے فلاں صحابی بھائی کے متعلق جو ہے وہ غلط یعنی جملے کہے ہیں، تو یعنی کہ تربیتی یہ پورا مہینہ، ایک مہینہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ، دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا مہینہ ہے، اور اللہ کے مہینے میں 11 مہینے ہم اپنے لیے جیتے ہیں، ٹھیک ہے فرائض ادا کرتے ہیں، لیکن کون سا ایسا مارکا مارتے ہیں کہ جی اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں اللہ واتی و رسول، کہ یعنی میری اطاعت کرو میرے رسول کی، اور پھر آگے فرماتا ہے کہ اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، کہ آپ اللہ سے ڈرو کس حد تک تاکہ آپ موت کا وقت آ جائے تو موت ایسی حالت میں مرو کم از کم آپ مسلم، یعنی اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، مرو نہیں بلکہ اس حالت میں تاکہ آپ مسلمان کی حیثیت سے دنیا سے چلے جاؤ۔ صحیح۔ ناظرین محترم، آپ کے لیے فون لائنز اوپن ہیں 01254277370، کوئی بھی سوال کرنا ہو تو آپ ضرور کیجئے، یا کوئی بات شیئر کرنی ہو، ضروری نہیں کہ سوال ہی ہو، کوئی بات شیئر کرنا چاہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ فلاں بات میں کروں گا تو بہت سارے لوگوں تک پہنچے گی تو فائدہ ہوگا، اس کا اجر اور ثواب دیکھیں، یہ ابھی سے ہی یہ ثواب جو ہے وہ اکٹھا کرنا شروع کر لینا چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کے ذہن میں کوئی ایسی بات ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کرنی چاہیے، الرٹ کرنا چاہیے ناظرین کو، کیونکہ پوری دنیا میں الحمدللہ ہمیں دیکھا جا رہا ہے، تو اسے ایک بندے کو، کئی لوگوں کو، ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں انشاءاللہ فائدہ ہوگا، تو شاید پہلے وہ علم نہ تھا لیکن اب اس پروگرام کے ذریعے ان کو یہ نالج ملا، علم حاصل انہوں نے کیا تو ان کا رمضان بہتر گزرے گا۔ تو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو گناہ ہیں وہ بہت زیادہ ہو چکے ہیں، ہم آنکھوں سے، زبان سے، ہاتھوں سے، پاؤں سے، یعنی کہ ہماری سوچ سے لے کر پاؤں تک جو ہے ہمارا ہر ایک بدن کا جو ہر ایک حصہ ہے وہ گناہوں کے اندر ڈوبا ہوا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ یہ جو بابرکت مہینہ ہے اس کی آمد سے پہلے ہی ہماری سوچ جو ہے ہم اس کو کنورٹ کرنا شروع کر دیں۔
بالکل. اور اس حوالے سے یہ ہے کہ رمضان کا ایک میٹر چلتا ہے نا ثواب کا, صحیح. اور جب رمضان کا آغاز ہو جائے مغرب, یعنی کہ شعبان کا آخری جو دن مغرب کے اذان کے بعد رمضان شروع ہے, اس حوالے سے بہت زیادہ لوگ قرآن مجید فرقان میں دیکھے نا, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, یہ قرآن کا مہینہ ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قرآن نازل ہوا قرآن کا, اور وہ ایک رات آتی ہے جس حوالے سے آپ نے بھی ذکر فرمایا کہ لیلۃ القدر کی, جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ پوری سورت مبارکہ جو ہے وہ نازل فرما دی ہے, انزلناہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر, یعنی کہ وہ رات جو ہزار مہینوں سے افضل ہے, یعنی ہزار مہینوں سے افضل ہے نا افضل, لیکن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نہیں فرمایا کہ کتنی افضل ہے, کتنی زیادہ فضیلت والی ہے. جی جی, ہزار مہینوں سے زیادہ کہا, زیادہ کہا, لیکن یہ نہیں کہا کہ تعداد نہیں بتائی. نہیں نہیں, سبحان. تو دیکھیں آپ کے اس حوالے سے آپ ہزار مہینے منیمم بھی گنے تو کتنے بنتے ہیں, ایک عام آدمی کے یعنی کہ 62-63 سال سے بھی زیادہ بنتی, غالباً 83-84 ایئرز بنتے ہیں. یہ عام آدمی کی زندگی سے زیادہ ایک ایک لمحہ بھی گنا جائے صحیح تو وہ رات, اس کا مطلب یہ نہیں کہ اب اسی رات کے اندر عبادت کر لیں باقی کی راتوں میں نہ کریں. بالکل. تو اس طرح یہ مطلب یہ نہیں ہے کہ اس رات کی یہ خصوصیت ہے کہ ایک ہزار مہینوں سے زیادہ جو ہے اس رات کے اندر اگر کوئی بندہ مومن عبادت کرے گا تو اس کا اجر اور ثواب اس کو ملے گا. تو یہ سے فرمایا کہ 84 ایئرز تقریباً بنتے ہیں, تو لیکن 84 یہ وہ سے بھی زیادہ. اس کے پیچھے حکمت کیا, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, لیلۃ القدر خیر من الف شہر, تنزل الملائکۃ فی روح باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. یہ پوری صورت مبارکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب نازل فرمائی, اور 84 اس کے پیچھے حکمت کیا ہے, جی جی. اس کے پیچھے بات کیا ہے کہ عام آدمی کی جو زندگی ہے اس حوالے سے, کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں تقریباً یہی 60 اور 80 اور 90 کے درمیان ہی لوگ زندگی پاتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس حوالے سے یہ دیکھیں کہ وہ رات جو ہے فضیلت والی ہے, اس میں آپ عبادت کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی پوری زندگی کے گناہ معاف فرما دیتا ہے, ٹھیک ہے. یہ بھی ہے اس حوالے سے آپ اس تقوی کی جو بنا ہے, جو تقوی کا جو مارکہ ہے, اور وہ اختیار تقوی حاصل کرنے کے لیے آپ اس رات کو خالصتاً اللہ اور اللہ کے رسول کی خوشنودی کے لیے وقف کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. اور وقف کرنے کے بعد آپ عبادت کرتے ہیں, پھر گریازاری کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں, اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو کر گریازاری کرتے ہیں, گزشتہ جو گناہ ہے اس کی معافی مانگتے ہیں اور توبہ کرتے ہیں, اور پھر اللہ غفور الرحیم ہے وہ معاف فرما دیتا ہے, پھر گناہ کرتے ہیں پھر معاف فرما دیتا ہے, کیونکہ اس کے جیسے آپ نے فرمایا رحمت بہت وسیع ہے. دیکھنا یہ ساری جو برکات ہیں یہ ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم آپ کے جسم اثر کی وجہ سے ہیں, کیونکہ صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی امتیں ان کی تو ہزاروں ہزار, جیسے حضرت نوح علیہ السلام کی جو امت کی عمریں تھیں وہ بہت زیادہ ان کی عمر اور ہزاروں سال وہ, یعنی تو ہماری تو عمریں بہت چھوٹی ہیں, تو ان کی عبادت زیادہ ہوگی. تو میرے کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسی راتیں جو ہیں ہم نے آپ کو عطا کر دیں, میرے اللہ نے عطا کر دیں کہ آپ ایک رات کے اندر عبادت کرو گے, تو جیسے آپ نے فرمایا کم و بیش 100 سال کی عبادت جو ہے وہ الحمدللہ اس کا ثواب جو ہے وہ آپ کو ملتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارا جو دیکھنا اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے کریم آقا ہم سے کتنی محبت کرتے ہیں. یقیناً. اور دیکھیں کہ اس حوالے سے جو رات جو رمضان کا مہینہ ہے, اس حوالے سے ایک نیکی کرنے کا جو بدلے میں اجر و ثواب کتنا ہے, 70 بھی ہے, 700 بھی کہا گیا ہے. اور یہ 70-700 صرف ہمارے ذہنوں کے لیے, تو کیونکہ ہمارا ذہن اتنا وسیع نہیں, لمیٹڈ ہے, اس کو ہم صرف ہماری سوچ کو اس کو مستحکم بنانے کے لیے تاکہ ہم اس کو سمجھ سکیں کہ یہ اتنا ہمارے جو نام اعمال میں نیکیاں میں اضافہ ہو رہا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اللہ کے حضور وہ نیکیاں جو ہیں اس سے بھی کئی گنا زیادہ اجر اور ثواب مل سکتا ہے. جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ آپ قیامت کا روز ہوگا, دن ہوگا, حشر کا میدان ہوگا, اور آپ کے سامنے ایک پہاڑ نما نیکیوں کا ڈھیر لگا ہوگا, اور پھر لوگ دریافت کریں گے کہ یا اللہ میں نے تو یہ میری ہیں. ہاں, فرمایا جائے گا یہی ہیں, بھول گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا یہ وہ صدقہ تم نے کیا تھا, بھول صدقہ کر کے تم جو بھول گئے تھے یہ وہ پہاڑ ہے نیکیوں کا. تو یہ صدقے کا بھی مہینہ ہے, اور پھر زکوٰۃ کا بھی مہینہ جو چل رہا ہے اس میں لوگ اپنی زکوٰۃ دیتے ہیں, عطیات کا, اپنے جو ہمارے بہن بھائی دنیا عالم اسلام میں جہاں پر بھی مشکل میں ہیں
ان کا درد دکھ تکلیف محسوس کرنے کا مہینہ صحیح ہے. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ زکوٰۃ جو ہے وہ صرف اور صرف رمضان مبارک کے مہینے کے اندر ہی دے سکتے ہیں، یعنی کہ یہ زکوٰۃ کا بھی مہینہ ہے. ایسی بات نہیں ہے، زکوٰۃ کا فکسڈ مہینہ وہی ہے جس دن سے آپ پر زکوٰۃ جو ہے وہ یعنی آپ پر لاگو ہوتی ہے، واجب ہوتی ہے. تو اس وقت سے لے کر یعنی کہ آپ کا وہ زکوٰۃ کا مہینہ شروع ہو جاتا ہے. رمضان المبارک کے اندر زیادہ لوگ اس لیے زکوٰۃ نکالتے ہیں کیونکہ یہ بڑا ہی بابرکت مہینہ ہے. جیسے سہیل بھائی نے کہا کہ بھائی 70 گنا یا 700 یا اس سے بھی زیادہ اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق بندے کو نوازتے ہیں. جو نوافل ہیں اس کو فرائض کا درجہ دیا جاتا ہے اور سو ان سو فسو الحمدللہ جو آپ کا اجر اور جو آپ ڈیلی روٹین کے اندر یعنی کہ باقی کے مہینوں کے اندر جو عبادت کرتے ہیں اس سے 70 گنا یا 700 گنا جو ہے وہ زیادہ آپ کو اجر اور ثواب ملتا ہے. تو سہیل بھائی یہاں پر آئی وانٹ ٹو کم بیک کہ بھائی روزہ جو ہے اس کا مطلب کیا صرف اور صرف یعنی کہ کھانا پینا چھوڑ دینا؟ یہ ہم نے اس پر وی جسٹ ٹچڈ آن دس بٹ آئی وانٹ ٹو جسٹ ایکسپلور اٹ لٹل بٹ مور کہ روزہ جو ہے کیا اس کا نام صرف یہی ہے کہ بھائی کھانا پینا چھوڑ دیں؟ نہیں، روزہ جو ہے وہ صرف زبان کا روزہ نہیں، پیٹ کا روزہ نہیں، بلکہ یہ یہاں تک آنکھ کا بھی روزہ ہے، کان کا بھی ہے، ہاتھ کا بھی ہے. اس میں بہت زیادہ چیزوں سے اجتناب کرنا ہوگا، جیسے کہ پہلے بھی جو چیزیں، لیکن حلت اور حرمت جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وضاحت فرما دی ہے. حلت اور حرمت جو ہے اس حوالے سے پھر میرے خیال میں آپ سمجھتے ہی ہیں، بہت زیادہ باتیں ہیں جو میاں بیوی کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ بھی حرام ہیں، روزے کی حالت میں وہ فاسد ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جو اس کے علاوہ کھانا پینا، چگلی، یہ تو پہلے بھی بات کر چکے ہیں، ویسے بھی نہیں کرنی چاہیے لیکن رمضان میں تو اور زیادہ اس کا جو ہے وہ شیطان جو حالانکہ جکڑا جاتا ہے، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جکڑا جاتا ہے، زنجیریں پڑ جاتی ہیں شیطان کو، لیکن جو خود یعنی کہ حضور کا فرمان ہے نا کہ شیطان جو ہے وہ صرف ابلیس کی اولاد میں سے نہیں بلکہ انسانی شکل میں بھی شیطان گھومتے پھرتے ہیں، یہ تو وہ ہم دیکھتے ہیں، لیکن اس سے بہت اجتناب کرنا ہوگا. اور صرف یہ صرف کھانے پینے کا نہیں بلکہ آنکھ کا بھی دیکھنا بھی ہے، جہاں حلال ہے وہ دیکھو، یہاں تک کانوں کا سننا حلال سنیں، پاؤں کا بھی روزہ ہے کہ آپ غلط کام کی طرف نہ، غلط جگہ کی طرف بھی نہ چلیں، ہاتھوں کا بھی روزہ، غلط کام نہ کریں. ہمارے ساتھ ہماری ایک بہن ہے سمینہ پیرس سے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم، بہت بہت آپ کو پیش کی رمضان کے مبارک. جی بہت شکریہ آپ کو بھی، اور آپ سب کا پروگرام ماشاءاللہ بہت ایک تربیتی بھی پروگرام کہہ سکتے ہیں جو کہ رمضان کی آمد کے سلسلے میں ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے پیش کریں. ایک چھوٹا سا کوسچن میں آپ سے پوچھ سکتی ہوں؟ جی جی بسم اللہ. جی وہ یہ کہ اگر کسی کو آج کل رمضان کی نیت سے دے دیا جائے کچھ کہ وہ رمضان کے روزے رکھ لیں یا وہ رمضان میں کپڑے پہنا لیں یا وہ رمضان کی کوئی بھی یعنی کہ نیت یہ ہو کہ وہ رمضان کی عبادت میں شامل ہو جائیں اور دے دیا جائے آج کل ہی، تو کیا اس کا اجر و ثواب زیادہ ہے یا پھر رمضان میں دینے کا اجر و ثواب زیادہ ہے؟ ٹھیک ہے، بتاتے ہیں. بہت شکریہ، دعا میں ضرور یاد رکھے گا. ضرور ضرور، بہت شکریہ میری بہن، اللہ آپ کو سلامت رکھے. بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے. دیکھنا یہی بات پہلے والی آ گئی کہ زکوٰۃ جو ہے لوگ سمجھتے ہیں کہ بھائی رمضان شریف کے اندر ہم زکوٰۃ دیں گے ثواب زیادہ ہے سراسر، لیکن ایک ہے ٹائمنگ، ایک ہے نیت. اس بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کے حوالے سے میں چاہوں، حضور فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات، کہ جو عمل ہے اس کی نیت پہ منحصر ہے کہ کیا نیت ہے. اب یہ دیکھیں انہوں نے جو سوال کیا ہے کہ رمضان کے حوالے سے جو روزے رکھیں گے اب یہ مال ان کو ابھی پیش کریں گی، ٹھیک ہے، یہ تو ابھی ان کا ثواب تو جاری ہو گیا نا. سوہیل بھائی بریک کی طرف جانا ہے، اسی سوال کا جواب جو ہماری بہن نے بھی کیا ہے اس کا جواب ہم بریک کے فوراً بعد انشاءاللہ دیں گے. ہماری سمینہ بہن انشاءاللہ پیرس کے اندر پروگرام دیکھ رہی ہیں اور بریک کے بعد انشاءاللہ اس کا جواب دیتے ہیں. السلام علیکم.